کارپوریشن انتظامیہ کی نااہلی کہیں یا غفلت کا مظاہرہ، عدم توجہی یا لاپرواہی۔ ڈی جی خان میں کارپوریشن عملے نے کوڑا کرکٹ سڑک پر جمع کرنا شروع کر دیا، میڈیکل کالج کے سامنے اور فلٹریشن واٹر پلانٹ کے ساتھ کچرا پھینکنا معمول بنا لیا، جس کی وجہ سے راہگیروں کو دشواری کا سامنا ہے۔ یہ بہت زیادہ اور جنگی وجہ کرنے بڑا تکلیف تھی جی راہگیروں کو، مسافروں کو، اور گورنمنٹ توجہ دے اور اس مسئلے کو کمیٹی والے ڈی جی خان لے بھی حل کراؤن کی کوشش کرنا۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ گندگی جمع ہونے سے موذی امراض پھیلنے کا خطرہ ہے، کارپوریشن عملے کو متعدد بار شکایتیں کرنے کے باوجود مسئلہ حل نہیں کیا گیا۔ جو گندگی پڑی ہے نا، ٹھیک ہے، اس سے انسان کی زندگی کو بہت سا خطرہ ہے، اس سے کینسر بھی ہو جاتا ہے، اس سے بہت ریا بھی ہے، اور انسان کی زندگی بہت خطرے میں ہے۔ شہریوں نے حکومت اور انتظامیہ سے مطالبہ کیا ہے کہ کوڑا کرکٹ سڑک پر پھینکنے کی بجائے شہر کے باہر انتظامات کیے جائیں تاکہ شہریوں کی مشکلات کم ہو سکیں۔ کیمرامین عبدالقادر کے ساتھ شیر افغان بزدار، روہی، ڈیرہ غازی خان۔